बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। अगर इब्तिदा में मैं ये कह दूं कि एक बड़े इदारे ने जान पकड़ ली है तो ये गलत नहीं होगा। और ये कह के जान पकड़ी होगी, ओए हमें डराते हो, हमारी फैमिली की वीडियोस बताते हो, हमारे मास्टर बेड में कैमरे लगाते हो, हमें धमकाते हो, हमें कॉम्प्रोमाइज़ करने की कोशिश करते हो। नहीं, ऐसा नहीं होगा। और बहैसियत इदारा खड़ा हो गया। तफसील में जाऊंगा, मैंने उससे मुतालिक आपको बताना है। 9 मई असल हकीकत क्या थी, पाकिस्तान तहरीक के सामने सड़क पर आने का फैसला किया 9 मई के दिन ही, लेकिन ख़ास अंदाज होगा उस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और उसमें एग्रेशन भी होगा, एग्रेसिवनेस भी होगा। वो उस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यह फैसला कि हम आपको बताएंगे कि सड़क पर उस दिन कौन था और ये वो प्लान क्या था, वो मामला क्या था। हम उस दिन भी पुरअमन थे और आज भी पुरअमन हैं। जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है, बड़े सड़कों पे वो आएंगे। नैब के जज ने, आपको पता है, इमरान खान साहब पे बोलने पे पाबंदी लगाई थी कि आप सियासी बयान नहीं दे सकते, किसी इदारे की शख्सियत पर नाम नहीं दे सकते। और ना सिर्फ इमरान खान साहब पर इल्ज़ाम लगाया था, बल्कि उधर के मौजूद सहाफ़ियों को पाबंद कर दिया था कि आज के बाद आपने रिपोर्ट नहीं करना। ये कलदम होने जा रहा है जज साहब का हुक्म। इसकी तफसील भी और दीगर कई अहम खबरें हैं जो मैं ज़ाहिर बात सब कुछ थंबनेल में जस्टिफाई नहीं कर सकता, डिटेल में बता सकता हूँ। तफसील इंटरेस्टिंग होगी, इसको मुकम्मल देखें। चैनल देखना तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। कमेंट सेक्शन में कमेंट करना आपने नहीं भूलना। बड़ी खबर है जी, और वो सबसे बड़ी है कि जस्टिस बाबर सत्तार साहब, आपको पता है, बहुत एक्टिव है। उन 6 जजेस के अंदर इनका नाम शामिल है। बल्कि उस 6 जजेस में भी जो सरफहरिस्त साहब है ना, उनमें ये जस्टिस बाबर सत्तार साहब है। उनकी फैमिली का डाटा लीक हुआ था और उनकी ग्रीन कार्ड, उनकी दीगर चीज़ें, उनके सजाद वगैरह की तफसीलात थी ना, और वो मीडिया पे नहीं दी गई थी, वो एक मखसूस जगह पर दी गई थी। बल्कि मैं यूँ कह लूँ कि एक मखसूस जमात नून लीग के सोशल मीडिया को दी गई थी, और फिर इस तरीके से उसको मैनिपुलेट किया गया। फिर शाम तक उसकी एक बेस बनाई गई, शाम के बाद फिर मीडिया को कहा गया, फिर मीडिया ने उसको जिस तरीके से लेके चले और उसका एक प्राइम टाइम बनाया। 3 दिन तक ये सारा काम चलता रहा। मीडिया तो ख़त्म हो गया, लेकिन सोशल मीडिया पर वो बहुत चलता रहा। उस पर जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने बहुत ज़्यादा एक्टिव हुए। उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को लगा, सर हम तो वैसे भी एक्सपोज हैं, 6 जजेस में हमारा नाम है, ख़त भी लिख दिया है और ये सब कुछ हो गया, सुप्रीम कोर्ट पे भी मामला चला गया, प्लीज़ ज़रा आप थोड़ा ध्यान करें जी। तो ख़त लिखा जस्टिस आमिर फारूक साहब को। तो बहैसियत इदारा, जी हाँ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक्टिव हुआ जी, और फैसला कर लिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी है, जिसने फैसला ये किया है कि जस्टिस बाबर सत्तार साहब की फैमिली की मालूमात जिसने भी लीक की थी, जिस इदारे ने भी लीक की थी, जिस शख्सियत ने भी लीक की थी, उन तमाम को उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई इनिशिएट की जाएगी। ठीक है जनाब। और जिन लोगों ने तफसील लीक की थी उन्हें पकड़ा जाएगा, उन्हें गिरफ़्तार किया जाएगा। ठीक है, ये फैसला हो गया। और मज़े की बात यह है, ये कोई बंदा तो होगा नहीं, और बंदा आज तक पकड़ा जा नहीं सका। उसी तरह जिस तरह ऑडियो लीक्स करने वाला कभी कोई नहीं पकड़ा गया, इसी तरह उस रिकॉर्डिंग करने वाला कोई नहीं पकड़ा गया, उसी तरह उसको मौजू वक्त पर रिलीज़ करने वाला कभी कोई नहीं पकड़ा गया। तो क्योंकि प्रॉक्सी लगा ले, पाकिस्तान में बैठ के आप कहते हैं जी मैं हॉलैंड के अंदर से वीडियो रिलीज़ हुई है, कोई क्या कर सकता है। ठीक है। और जिस तरह प्राइम मिनिस्टर हाउस की ऑडियोज़ लीक हुई थी, और एक पूरी तफसील है, मगर इन्फॉर्मेशन का जो मरकज़ है ना, वो कोई नहीं पकड़ सकता कि जो ये इन्फॉर्मेशन लीक करता है और वक्त पर उसको रिलीज़ करता है। तो ये चीज़ें थी। तो बहरहाल ये ज़रूर होगा कि उन इदारों से सवाल किया जाएगा, तौहीन अदालत इनिशिएट होगी, और उनको ज़ाहिर बात है वो कहीं ना कहीं तो जाएंगे। क्योंकि मैंने इतना देख लिया कि जिस तरीके से 9 मई के बाद का क्रैकडाउन हुआ था ना, अगर विल और ख्वाहिश होना, वाकई पाकिस्तान में ना कोई माचिस की तीली चोरी ना कर सके। यानी हमारे पास इक्विपमेंट, सलाहियत, वो तमाम चीज़ें मौजूद है। और जब इस तरह के लोग पकड़े जाएंगे तो फिर पता चलेगा। जस्टिस नादरा है, नादरा को बुला लेंगे, जी नादरा साहब आपके पास जस्टिस बाबर सत्तार साहब की फैमिली का डाटा था, कहाँ दिया है, कैसे दिया है। याद है आपको जस्टिस काजी फाइज़ साहब के डाटे की बारी, कैसा ज़बरदस्त ऑपरेशन हुआ था। याद है आपको जनरल बाजवा साहब की डाटा की बारी, कैसा ज़बरदस्त ऑपरेशन हुआ था। जी हाँ, यहाँ ये ऑपरेशन हो सकता है। और वो लोग आज तक पता नहीं है वो अफसरान किधर है, मुझे बताइएगा ज़रूर।
مجھے بتائیے گا ضرور ان کی ٹرانسفر کہاں ہے کہاں نہیں ہوئی. تو بہرحال ان سے بولا جائے گا، FBR سے پوچھا جائے گا کہ جناب آپ نے کیا کیا، کیسے لیک کیا، کس کو دیا تھا یہ ریکارڈ. ساری چیزیں پتہ چل جائیں گی، کمپیوٹر آن ہوگا تو پتہ چل جائیں گی. کیونکہ جسٹس بابر ستار صاحب ہے بہت غصے میں، انہوں نے کسی کو چھوڑنا ہے نہیں. بہرحال 6 ججز کے خلاف، 6 ججز نے جو خط لکھا تھا نا، اس کے بعد مسلسل عدلیہ کی عزت بن رہی ہے اور مسلسل عدلیہ کمال کرتی بھی نظر آ رہی ہے. کاش اس کی کنٹینیوٹی برقرار رہے. بہرحال آج ہی نمبر لگے گا اس کیس کا، توہین عدالت کا، جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو ایڈمنسٹریٹو کمیٹی ہے اس نے جو فیصلہ کیا ہے. آج ہی بینچ بنے گا اور آج ہی سماعت شروع ہوگی. آج کی تاریخ میں یہ سارا کام ہونا ہے. ٹھیک ہے جی. ادھر سپریم کورٹ کا تحریری آرڈر آ گیا جی، مخصوص نشستوں پر جو انہوں نے قلعدم کیا، معطل کر دیں آپ زیادہ بہتر ہے، تھوڑا آسان لفظ آئے گا. الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو جس میں اس نے مخصوص نشستیں بندر بانڈ کی طرح دوسری سیاسی جماعتوں کو دی جو پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل کی تھی، پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو جس پہ معطل کیا، تو اس کا تفصیلی فیصلہ آ گیا ہے. کوئی شک نہیں پاکستان تحریک انصاف کو بہت بڑا ریلیف ہے، اور اس وقت حکومتی حلقے بہت پریشان ہے کیونکہ 2/3 میجورٹی ان کے ہاتھ سے نکل گئی ہے نا. آئینی ترمیم اب وہ کم از کم نہیں کر سکتے سر جب تک یہ نہیں ہوگا. تحریری فیصلے میں بتایا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کیسے ننگا ہو رہا ہے سر، بہت آکورڈ پوزیشن ہوگی الیکشن کمیشن کی. تحریری فیصلے میں یہ بتایا ہے کہ الیکشن کمیشن نے 25 اپریل 2024 کو تسلیم کیا، الیکشن کے بعد 25 اپریل 2024 کو تسلیم کیا کہ سنی اتحاد کونسل ایک پارلیمانی جماعت ہے جس کی قومی اسمبلی میں 82 نشستیں ہیں. تو عدالت نے تفصیلی فیصلے میں کہا کہ جس ایک پارلیمانی جماعت بھی ہے اس کی قومی اسمبلی میں 82 نشستیں بھی ہیں تو انہیں مخصوص نشستوں سے کیسے محروم کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. تحریری فیصلے میں یہ بھی لکھا ہے کہ 25 اپریل کو تسلیم کیا الیکشن کمیشن نے کہ پارلیمانی جماعت تھی، پھر اس کو الیکشن کمیشن کیوں نہیں دے رہا، تو یعنی الیکشن کمیشن پھنس گیا ادھر، نس بھر گیا. اور آج کی تاریخ میں الیکشن کمیشن تمام یہ جو مخصوص نشست والی خواتین ہیں، اقلیتیں جن کو جو پاکستان تحریک انصاف کی تھی، ابھی تو یہاں بڑا کڑما سمجھنا ہے، ان تمام کو آج ڈی سیٹ کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر گیا. کل 77 نشستیں ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، 77 نشستیں یہ مخصوص جو بندر بانڈ کے ذریعے قومی اسمبلی، پنجاب اسمبلی اور سندھ اسمبلی سے دی گئی ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ چیزیں تو آج الیکشن کمیشن نے 77 نشستوں کو ڈی نوٹیفائی کرنے جا رہا ہے. ہاں یہ بھی آپ کو بتاؤں، ایک بہت بڑے آئینی بحران سے بھی سپریم کورٹ نے بچایا ہے. تفصیلی فیصلے میں نا یہ لکھا ہے کہ اس فیصلے پر عمل درآمد 6 مئی یعنی کل کا روز بروز پیر سے ہوگا. اس سے پیچھے اس فیصلے کا عمل درآمد نہیں ہوگا تاکہ کوئی آئینی بحران نہ بن جائے نا، کیونکہ انہی مخصوص جو 77 جو چور نشستیں جو تھیں، انہوں نے ہی پریزیڈنٹ الیکشن میں ووٹ ڈالا تھا، انہوں نے ہی سینٹ الیکشن میں ووٹ ڈالا تھا، اور کچھ قانون سازیاں بھی ہوئی تھیں. تو ان کا آنورڈ فارورڈ ان کا ہے. لیکن یہ بات ہے کہ ورنہ سسٹم گر جاتا نا، دھڑم سے گر جاتا. لیکن اگر عبوری آرڈر پہ یہ بھی کہا ہے، اور اگر یہ کیس لگ گیا اور کیس فل بینچ، اگر نے کہا یقیناً لارجر بینچ نے سننا ہے اور پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ آ گیا ہے، 77 نشستیں پی ٹی آئی کو مل گئی، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ سوال تو ہے نا. کیا آصف علی زرداری صاحب کا صدارتی الیکشن جو ہے وہ آئین کے مطابق ہوگا؟ سینٹ کے انتخابات آئین کے مطابق؟ اور یہ ایک ڈیفینیٹلی بڑا سوال ہے. ٹھیک ہے جی. ادھر اسلام آباد کی عمران خان صاحب کی ہدایت پر نا میں نے آپ کو بتایا تھا 2 دن پہلے کہ علی امین گنڈا پور تمام لوگوں کو فون کریں. میری ایک ایم این اے سے بات ہوئی تھی سنی اتحاد کونسل کے، انہوں نے کہا علی امین گنڈا پور کنڈکٹ کریں کہ ان کو واضح طور پر ہدایت تھی. وہ جی معاملہ بالکل کلیئر ہوا جی. علی امین گنڈا پور نے کوئی عمران خان صاحب نے ہدایت کی تھی، تمام پاکستان کے ایم این اے اور ایم پی ایس جو ہے نا ان سب نے نا اکٹھے ہوئے جی کل رات کو اسلام آباد میں کے پی کے ہاؤس میں، اور تمام لوگ تھے جس میں 9 مئی کو پاکستان تحریک انصاف پاور شو کرے گی اس بات کا اعلان کیا اور بتائے گی کہ ہم لوگ وہ نہیں تھے اور کہیں اور یہ ساری پلاننگ ہوئی تھی. گنڈا پور صاحب کا خطاب بڑا اہم تھا، خطاب سب کا ہی تھا. یار یہ بھی کہا کہ پارٹی چیئرمین کو اور مزید اگریسو ہونا پڑے گا، بیرسٹر گوہر وغیرہ سے متعلق یہ ساری باتیں ہوئی کہ ہونا پڑے گا، اتنا سلو جو طبیعت نہیں ہونی چاہیے. تو پاکستان تحریک انصاف نے نا سندھ کے ایم پی ایس کو نا سندھ آنے سے روکا گیا تھا. یہ بات ہے تحریک عدم اعتماد کے وقت نا سندھ میں جو تھے نا ایم پی اے پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو تحریک عدم اعتماد کے وقت سندھ ہاؤس میں داخلے سے روکا گیا تھا. تو اس پر آج رسپونڈ کرے کہ ہمیں سب یاد ہے. انہوں نے کہا بلاول صاحب کا گورنر میں دیکھتا ہوں فیصل کنڈی کیسے کے پی کے ہاؤس میں آتا ہے، کیسے داخل ہوتا ہے، یعنی وہ بتا رہے ہیں ہمیں سب کچھ یاد ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ 9 مئی کو تمام اراکین
اکارڈنگ ٹو عمران خان صاحب ہدایت ہو رہی ہے، تمام اراکین ایک ڈنڈے پر پاکستان کا جھنڈا اور دوسرے پر پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا لگائیں، اور اگر کوئی جھنڈا کوئی چھینتا ہے یا ڈنڈا کوئی چھینتا ہے تو آپ نے فوراً ویڈیو مجھے بھیجیں، میں KPK میں آئین پاکستان کی روح سے غداری کا مقدمہ درج کروں گا۔ اور پھر دہرایا علی امین گنڈا پور صاحب نے کہ عمران خان کے حکم کا انتظار کر رہا ہوں، ورنہ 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 یہ سب چیزیں وہ کہہ رہے ہیں۔ ادھر اڈیالہ جیل میں آپ کو پتہ ہے نیب کے جج صاحب نے عمران خان صاحب پر بولنے پر پابندی لگائی تھی، سیاسی گفتگو پہ پابندی لگائی تھی، میڈیا سے بات کرنے پہ پابندی لگائی تھی، کسی ادارے پہ الزام لگانے سے پابندی لگائی تھی، ادارے کے سربراہ کا نام لینے پہ پابندی لگائی تھی، اور میڈیا کو اس کو رپورٹ کرنے پہ پابندی لگائی تھی۔ سلمان اکرم راجہ صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ چلے گئے جی، اور انہوں نے کہا ہے کہ صحافیوں کو رپورٹ کرنے سے روکا گیا ہے۔ ملزم کا بیان اور اس کو رپورٹ کرنا آرٹیکل 19 کے خلاف ہے، یہ نیب کا جج نہیں کہہ سکتا۔ آج سماعت ہے، اور میں آپ کو بتا دوں یہ فیصلہ کل عدم ہو جانا نیب جج کا، تھوڑی حدود اور قیود کے ساتھ۔ آپ کو کیا لگتا ہے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔